अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप प्रोग्राम देख रहे हैं ब्रास टैक्स और मैं हूं आपकी होस्ट मारूफ कुरैशी। हमारे साथ मौजूद है हमारे डिफेंस एनालिस्ट जनाब जैद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है कि ब्रास टैक्स ने इकबाल पुरस्कार के बाद नेमतुल्लाह शाह वली के हवाले से एक सिलसिला शुरू किया है। आज उसकी एक नई किस्त हम आपके सामने लेकर आए हैं। हमने अपनी लास्ट एपिसोड में डिस्कस किए वो तमाम वाकयात जिनका ताल्लुक पाकिस्तान के आज के जो मौजूदा हालात हैं उनसे था, लेकिन आज की एपिसोड और आने वाली मजीद जो एपिसोड्स हैं वो इस लिहाज से बहुत दिलचस्पी का बायस होंगी कि हम इसमें डिस्कस करेंगे उन तमाम वाकयात को जिनका ताल्लुक पाकिस्तान के मुस्तकबिल से होगा, जिनको जानने और समझने के लिए हमें डेफिनेटली जैद साहब से पूछना पड़ेगा कि जैद साहब बताइए, व्यूअरशिप हमारी बहुत ज्यादा डेवलप होती जा रही है इस खुसूसी जो हमने सिलसिला शुरू किया उस हवाले से। एक तो रिस्पांस भी हमें थोड़ा सा आज बताइए कि कैसा सोफार आ रहा है और फिर प्रोग्राम शुरू कीजिए। देखिए मारूफ, जैसे आपने कहा कि हमने पिछले प्रोग्राम में पाकिस्तान के आज के जदीद दौर के सारे वाकयात को डिस्कस किया था कि वो हैरत अंगेज अशार जिनका ताल्लुक इस मुल्क की सोसाइटी से, इसकी जुडिशरी से, इसकी इकोनॉमिक्स से, इसके हुक्मरानों से, इसके मीडिया से और माशरे में जो इखलाकी जवाल बर्पा हो जाएगा और जो पैदा होगा, और आज हम वो सारी मिसालें अपने माशरे में देख रहे हैं। हम ये भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान में नाउमीदी और मायूसी के एक अजीब फजा कायम करने की कोशिश की जा रही है और हमारी तारीख में कभी इससे ज्यादा बदतरीन हुक्मरान कभी नहीं आए होंगे जितने आज हमारे ऊपर मुसल्लत हैं। ये तारीख का एक अलमिया है। लेकिन उसके बावजूद जो हमने प्रोग्राम का इख्तिताम किया था पिछली मरतबा, वो अफगान रेजिस्टेंस पे किया था। नेमतुल्लाह शाह वली ने हैरत अंगेज तौर पर इस बात की निशानदही की थी, ये बताया था कि इन तमाम हालात में मगरिब की मज़ाहमत करने के लिए अफगान कौम उठ खड़ी होगी। अफगानिस्तान के लोगों ने, मुसलमानों ने, मुजाहिदीन ने 2 मरतबा एक बाकायदा अपने वक्त की सुपर पावर्स को मज़ाहमत दी है। एक मरतबा 79 के बाद कि जब सोवियत इन्वेजन होता है, और दूसरा 9/11 के बाद 2001 के बाद जब नेटो और अमेरिकन इन्वेजन होती है अफगानिस्तान पर, और वो जंग अभी भी जारी है। आइंदा आने वाले दौर क्या है, उसमें क्या होने वाला है, हम इस लिहाज से, आपने फीडबैक की बात की, हमें गैर मामूली रिस्पॉन्स पूरी दुनिया से इस हवाले से आ रहा है। बिकॉज एक सिंपल वर्ड ये है कि वो लोग जिनको कभी भी स्पिरिचुअल डायमेंशन का एक्सपोजर नहीं हुआ, दे आर इन अ स्टेट ऑफ डिसबिलीफ कि ऐसे कैसे हो सकता है, दिस इज टू एक्यूरेट, दिस इज टू फैसिनेटिंग टू बी ट्रू। मगर वो तमाम लोग कि जो रूहानी डायमेंशन से वाकिफ हैं, जिनका ताल्लुक अल्लाह ताला ने, जिनके ज़मीर को रोशन किया हुआ है, जो अल्लाह ताला की इस डोमेन को समझते हैं, ख़ास तौर पर फ़ुक़रा, औलिया और वो लोग कि जो अल्लाह के अहल नज़र साहिब बसीरत लोगों से निस्बत और ताल्लुक़ रखते हैं, वो तमाम हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं और दे आर नॉट सरप्राइज्ड बट दे आर फैसिनेटेड टू द एक्सटेंट कि इस तरह कभी नेमतुल्लाह शाह वली को डिस्कस नहीं किया गया। क्योंकि हमें जो मैन्युस्क्रिप्ट्स भेजे हैं लोगों ने, जो लोगों ने किताबें भेजी हैं, जो नुस्खे भेजे हैं, जो हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में भी हैं, प्रिंटेड फॉर्म में भी हैं, वो बहुत ज्यादा पुराने हैं, यानी 100 साल पुराने नुस्खे हैं और बड़े बड़े स्कॉलर्स के लिखे हुए हैं, इंडिया के छपे हुए हैं, इंडिया के मुख्तलिफ दौर में, मुख्तलिफ तारीखों में लोगों ने इनको छापा हुआ है। और ये तमाम शेर जाहिर है हमने अपनी तरफ से तो नहीं बनाए हैं, ये तमाम किताब लोगों ने कई नुस्खे उनके जो बिखरे हुए थे, क्योंकि अंग्रेजों ने पाबंदी लगाई हुई थी इसके छपने पे, तो लोग इनको जबानी याद कर लेते थे, छोटे छोटे वर्कों में लिख लेते थे, और इनको कंपाइल करने के बाद जब लोगों ने दोबारा इनको बुक फॉर्म में दी तो कुछ अशार में फर्क आ गया, तगय्युर, चेंजेस आ गए, सीक्वेंस भी खराब हुआ, सीक्वेंस भी डिस्टर्ब हुआ। तो बहुत ज्यादा लोगों ने पहले से काम किया हुआ इस बात पर कि तमाम दुनिया से नुस्खे मंगवा के लोगों ने, जिन जिन के पास जहां मिले उनको जमा करके लोगों ने इवन हमारे लिए भी एक सरप्राइज था, हमारे लिए भी और हमने भी, लेकिन चूंकि जियो पॉलिटिकल एनालिसिस हमारी अपनी स्पेशलाइजेशन है, तो हमने उन तमाम अशार को तो लिया, लेकिन उनकी तरतीब हम खुद बना रहे हैं, बिल्कुल, और उनका एनालिसिस भी हम खुद कर रहे हैं। देखिए आने वाले दौर में अगर आज के दौर की आप दुनिया की जियो पॉलिटिक्स देखिए तो एक तरफ आपको चाइना और रशिया बेस्ड SCO कैंप, मिलिट्री कैंप नजर आता है, एक कलेक्टिव सिक्योरिटी का एक पूरा निजाम कायम हो रहा है जो कि आपको सेंट्रल एशिया में और चाइना में नजर आता है। उसके मुकाबले पे एक मगरबी अलायंस है कि जो अमेरिकन और नेटो का अलायंस है, और फिर पूरा मैदान जंग जो इलाका बना हुआ है वो सेंट्रल एशिया से लेकर मिडल ईस्ट तक, जिसको ये ग्रेटर मिडल ईस्ट कहते हैं, या खुरासान और अफगानिस्तान और पाकिस्तान का ये तमाम इलाका इस वक्त अगर पूरी दुनिया के लिए बैटल ग्राउंड बना हुआ है तो वो ये खित्ता है। एक बात तकदीर के हवाले से याद रखिएगा, ये बात अल्लामा इकबाल के प्रोग्राम में भी हमने बहुत तफसील से इसको डिस्कस की है कि इकबाल की डॉक्ट्रिन के लिहाज से भी इंसान की तकदीर
اس کی اپنی تدبیر سے تبدیل کی جا سکتی ہے اگر اس کا اپنے اللہ سے ایک روحانی تعلق موجود اور قائم. کہتے ہیں دعائیں جو ہیں وہ رخ موڑ دیتی ہیں تقدیروں کی. دعا بذات خود ایک روحانی فورس ہے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث کہ تقدیر کو کوئی چیز نہیں بدل سکتی سوائے دعا کے، تو اس کا مطلب ہے کہ دعا بھی ایک اسپرچول فورس ہے کہ جو ڈیسٹنی تبدیل کرتی ہے. It builds up the connection. اور اسی طرح انسان کی دعا اس کی تدبیر پر بیس کرتی ہے. جب آپ کوئی کام کرتے ہیں، پھر امتحان دے کے بچہ آتا ہے، پھر کہتا ہے اب دعا کیجئے کہ اس میں اللہ برکت ڈال دے اور میرے نمبر ٹھیک آ جائیں. اسی طرح دعا ہوا میں نہیں ہوتی، کسی اسباب پہ ہوتی ہے، کسی سورسز اور ریفرنس پہ ہوتی ہے، کسی پلاننگ پہ ہوتی ہے. تو جس کانسیپٹ کو اب ہم بتانے جا رہے ہیں کہ دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت واضح احادیث بتائی ہیں اس دور کے حوالے سے، جس کو آخری زمانہ کہتے ہیں، آخری دور ہے. اس میں چاہے حضرت مہدی علیہ السلام کے ظہور کا وقت ہو، چاہے آرمگیڈن ہو، وہ فائنل کانفلکٹ کے جو مغرب کے ساتھ ہونا ہے، چاہے غزوہ ہند کی بات ہو، چاہے خراسان سے مسلمانوں کے اٹھنے کی بات ہو، چاہے اصفہان کے یہودیوں کا ذکر ہو، یہ تمام باتیں احادیث مبارکہ میں بہت تفصیل سے بیان کی گئی ہیں. اور اگر کسی صاحب بصیرت، صاحب نظر، سیر بزرگ کی کوئی باتیں احادیث شریف کے مطابق ہیں تو ان کو ایکسپٹ کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہو. بالکل. اگر کانفلکٹ میں ہے تو پھر آپ کہیں کہ ہاں یہ غلط بات کہی جا رہی ہے، کیونکہ حدیث شریف اتھارٹی اور ریفرنس ہے. اسی طرح جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ایک تقدیر لکھ دی ہے کہ جو چیز ہونے جا رہی ہے، اگر مسلمان اس تقدیر کو اپلائی نہیں کریں گے، امپلیمنٹ نہیں کریں گے، اس تقدیر کو حاصل کرنے کے لیے جدوجہد اور کوشش نہیں کریں گے، تو اللہ تعالیٰ اس تقدیر کو اگلی نسلوں کو ٹرانسفر کر دے گا، پاس کر دے گا. اللہ قرآن میں خود کہتا ہے یستبدل قوم غیرکم ولا تضرہ شیئا، تم اللہ کا کام نہیں کرو گے، اللہ تم کو بدل دے گا، تم کچھ بھی نہیں کر سکو گے، وہ دوسری قوم لے آئے گا. اللہ محتاج نہیں ہے. تو انسان کی خوش نصیبی یہ ہوتی ہے کہ اگر اس کو اللہ کی طرف سے کوئی اسپرچل انفارمیشن اور نالج مل جائے تو وہ اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرے، اپنے وقت کو استعمال کرتے ہوئے جو وقت اس کو اللہ نے دیا ہے، اس تقدیر کا حصہ بنے. ہمارا سارا پروگرام اور ایمفسس جو اسپرچول ڈائمنشن کا ہے وہ یہی ہے کہ جب اسپرچول فورسز کی ہم بات کرتے ہیں، جب ہم ابابیلوں کی بات کرتے ہیں، جب ہم ملائکہ کے نزول کی بات کرتے ہیں، قرآن میں چونکہ ایکچوئل فزیکل بیٹل فیلڈز میں اسپرچول فورسز کی ڈائریکٹ انٹروینشن کا ذکر کیا، انکار کی تو کوئی وجہ ہی نہیں، وہ انکار کر نہیں سکتا. اسی طرح جب صحابہ نے اور مسلمانوں نے کئی سو سال تک اپنی ملٹری اسٹریٹجیز بلڈ کی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث مبارکہ پہ جو قسطنطنیہ کے حوالے سے تھی، کہ جو غزوہ ہند کے حوالے سے ہے، تو آئندہ آنے والے وقتوں میں ہم اپنی غزوہ ہند کے حوالے سے اپنی جنگی حکمت عملی کو بلڈ کیوں نہیں کر سکتے ان احادیث مبارکہ کے اوپر جو حضور نے اس حوالے سے فرمائی ہیں. ہم نے اب کی دفعہ ہمیں اتفاق ہوا کچھ عرصے پہلے عمرے پہ جانے کا، تو ہم نے عرب سکولرز سے بات کی، جو ام القریٰ یونیورسٹی جو مکے کے پاس ایک بڑی یونیورسٹی ہے، اس کے بڑے بڑے جید سکولرز سے ہم نے بات کی کہ عرب سکولرز غزوہ ہند کی حدیث کی بات کیوں نہیں کرتے. اور وہ بڑے حیران ہوئے، انہوں نے باقاعدہ حدیث کی کتابیں منگوائیں، نکالیں، دیکھیں، اور واقعی اس میں جب وہ حدیثیں ان کے سامنے تھی تو کہنے لگے کہ واقعی ہم نے توجہ نہیں دی ان کے اوپر. کہنے لگے ہمارا یہ خیال تھا کہ شاید یہ غزوہ ہند کی حدیثیں پچھلے زمانے کی ہیں، یعنی جب ہند پہلے کیپچر ہو چکا ہے. لیکن جب دوبارہ ان کے ساتھ اس پر بات ہوئی اور انہوں نے غور سے اس کو دیکھا تو ایکنالج کیا انہوں نے کہ ہاں یہ حدیثیں تو آخری زمانے کی ہیں، پہلے زمانے کی نہیں ہیں. اور دیکھیے اگر یہ بات مسلمانوں میں واضح کر دی جائے کہ غزوہ ہند ہونا ہے اور اس میں شرکت ایمان کا حصہ ہے اور اس کے شہداء افضل الشہداء ہیں، تو کم از کم پھر انڈیا کی فورن پالیسی عرب دنیا میں تو ختم ہو جائے گی. کیونکہ مسلمانوں کو جب یہ پتہ لگے گا کہ انڈیا کو فتح کرنے میں اجر ہے، اس سے تجارت کرنے میں اجر نہیں ہے. رائٹ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیثیں فرمائی ہیں اب اس کے خلاف جائیں گے تو یو ول گو اگینسٹ دی ٹائڈ آف ڈیسٹنی اینڈ ہسٹری. آپ تاریخ کی اور تقدیر کے خلاف جا رہے ہوں گے. کیونکہ اگر یہ کہہ دی گئی ہے یہ بات کہ مسلمانوں نے عروج حاصل کرنا ہے اور آپ مسلمانوں کے عروج کی راہ میں رکاوٹ بنیں گے پیس ڈیلز کر کے، امن معاہدے کر کے، یا تجارت کر کے، یا انڈینز کو ٹرانزٹ روٹ دے کے واگا سے لے کے افغانستان تک ہی جا کر پاکستان کی پشت میں خنجر دیں، تو پھر آپ اللہ تعالیٰ اور تاریخ کے غلط رخ پہ چلے جائیں گے. یو ول بی امنگس دوز کیٹیگریز جن کو اللہ تبدیل کر دے گا یا بدل دے گا. تو اسی طرح نعمت اللہ شاہ ولی نے آئندہ آنے والے دور میں جو پریڈکشنز، یا ان کو ہم پریڈکشنز اس لیے نہیں کہیں گے کہ یہ مشاہدات ہیں ان کے، یہ ان کے ایکسپیرینسز ہیں، یہ ان کو ویژنز ہیں جو ان کو دکھائے گئے ہیں. اور یہ کچھ ستاروں کا علم نہیں ہے جو وہ نعوذ باللہ وہ ستاروں سے دیکھ کے بات کر رہے ہیں، یہ انسپریشنز ہیں. اور فقراء میں اور اللہ کے ولیوں میں، اللہ کے بندوں میں جو کہ صاحب نظر، صاحب بصیرت لوگ ہیں، جیسے ہم نے کہا، اس باتوں کی بڑی اہمیت دی جاتی ہے. اور آج جب اس کو آج کی جیو پالیٹکس پہ آپ میپ کرتے ہیں تو ٹو بی آنےسٹ وی آر آلسو فیسنیٹڈ کہ ایگزیکٹلی پاکستان کے اطراف میں جو فورس ریپوزیشننگ ہو رہی ہے فورسز کی، جو پاور بلاکس بن رہے ہیں، جو کلیکٹیو سیکورٹی ارینجمنٹس بلڈ کیے جا رہے ہیں، سب ایگزیکٹلی اسی طرف جا رہے ہیں. اور یہ باتیں، یہ ڈاکومنٹس سینکڑوں سال پرانی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں. اور یہ وہ شعر جو بچ گئے ہیں جو آج ہمیں ملے ہیں، وی اسٹرانگلی بلیو کہ یہ